Karam al Hafiz Tasawar Attari. مبارک بات بھی پیش کرتا ہوں حافظ عثمان صاحب حضرت علامہ تنویر اتاری المدنی ان کی وسادت سے حاضری کا شرف حاصل ہو رہا ہے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ پاک اس محفل پاک کو اپنی پاک اور بلند بارگاہ میں قبول فرمائے اور اس کے صدقے ہم سب پر یہ کرم فرمائے کہ اسی سال ہمیں مدینہ منورہ کی بعد اب حاضری نصیب فرمائے مل کے درود پاک میں شامل رہیے گا انشاءاللہ احباب کی طرف سے کچھ کلام حاضری کے طور پہ انشاءاللہ پیش کرتے ہوئے میں الحمدللہ دین سید نجم شاہ صاحب سے الحمدللہ ملی 2018 میں بغداد شریف حضور غوث پاک کی بارگاہ میں ہماری ملاقات ہوئی تو قبلہ شاہ جی نے بھی ایک کلام اعلیٰ حضرت کے لیے حکم دیا وہ بھی انشاءاللہ حضور پیش کروں گا آئیے مل کے حضور کی بارگاہ میں اس یقین کے ساتھ درود پاک پڑھیے گا کہ ہم پڑھتے ہیں اور کریم آقا سنتے ہیں پڑھیے
ایک فرمائش ہے تقریباً ہر محفل میں ہوتی ہے لیکن چلے میں نے جیسے کہ آیہ مبارکہ کا ایک پڑھنے کی سعادت حاصل کی کہ اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب کے بے شک دلوں کا چین اللہ کے ذکر میں ہے تو آئیے مل کے یہ چند اشعار ہمارے باری تعالیٰ کے پڑھتے ہیں پھر انشاءاللہ کے اگنا شریف تسلسل شروع کرتے ہیں اللہ Thank you.
دیا ہے وہ پیش کروں گا لیکن یہ سن لو پہلے مدینے میں خدا تجھ کو
لگ جائیں گے بولو is
ਇੱਕ ਦਿਨ ਆਉਣਾ ਹੋਗਾ ਸੋਹਣਿਆ ਆਪਦਾ ਇੱਕ ਦਿਨ ਆਉਣਾ ਹੋਗਾ ਮੇਰੇ ਸ਼ਾਨ ਮੇਰੇ ਇਤਨਾ ਨਵਾਜ਼ਾ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਇਕਬਾਲ ਅਜ਼ੀਮ ਦਾ ਨਾਮ ਇੱਕ ਦੋ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣ ਲਓ ਹਮ ਤੋ ਬਸ ਮਰੇ
میری ہر سانس کی ڈوری در در پنجتر سے جڑی در پنجتر سے جڑی بے خطر ہو انشاءاللہ بے خطر Yeah.